زہر بھی پولیس کا کارنامہ، بستی کمالا کی رہائشی بیوہ عورت کے گھر پر دھاوا، بغیر یونیفارم بغیر وارنٹ کے پولیس کا گھر میں توڑ پھوڑ اور عورتوں سے بدتمیزی، مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ زہر پی پولیس کا کارنامہ، بستی کمالا کی رہائشی بیوہ عورت کے گھر دھاوا، بغیر یونیفارم اور بغیر وارنٹ کے پولیس کا گھر میں یوں ڈھول کے بجے رہا نا او میں جو کہ جو بتو کیوں جان کے کریں دادی چھوکری میں زندلی پکڑنے کو کہ میرے پیچھے بہو میں چھ کچائی جلتا تو میرے دن دھیریا کن جو جو اٹھے تیرے چھوڑ پائے تیرے چھوڑو جرم کہانی سے کو نال نہ نو کہ میں ڈی پوی مایا سارا کو جمایا اکی میں ڈی پوی ہوئے تو سارا کو جو جتنی کو جلیں دے ریو بات تمیزی کریں داری میرے دھیری نال تو سال بات تمیزی کرا دے۔ بیوہ نصرت بی بی نے وزیراعظم پاکستان عمران خان، وزیر اعلی عثمان بوزدار سمیت پولیس کے اعلی افسران سے انسداد تحفظ کا مطالبہ کیا ہے۔